ابو بكر کی پیروی کر
یہ فہم و فراست یہ جرأت عمر کی یہ فہم و فراست یہ جرأت عمر کی یہ فہم و فراست یہ جرأت عمر کی غریبوں سے شفقت کروں کیوں نہ ہر دم غریبوں سے شفقت کروں کیوں نہ ہر دم غریبوں سے شفقت کروں کیوں نہ ہر دم سرتا جزہرا علی ابن طالب سرتا جزہرا علی ابن طالب سرتا جزہرا علی ابن طالب یتیموں کو ٹھکراؤں کیسے میں شارق یتیموں کو ٹھکراؤں کیسے میں شارق یتیموں کو ٹھکراؤں کیسے میں شارق بسا ہے شہر مسلسل ہے جل وہ کجل با نظر میں مسلسل ہے جل وہ کجل با نظر میں کیا کہنے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ